अस्सलाम वालेकुम। रसाई न्यूज़ के साथ मैं हूँ अफसाना खान और मैं हूँ सबीता शौकत। नजर डालते हैं अब तक की हेडलाइंस पर। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने पानामा लीक्स पर जुडिशल कमीशन बनाने से इनकार कर दिया। जो टर्म्स ऑफ रेफरेंस दिए गए उनके मुकम्मल होने में सालों लग जाएंगे। जब तक मुनासिब कानून साजी नहीं होती और TORs तय नहीं होते, कमीशन कायम नहीं किया जा सकता। चीफ जस्टिस अनवर ज़हीर जमाली का हुकूमत को जवाब। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने कानूनी मशीरों का इजलास तलब कर लिया। सुप्रीम कोर्ट के जवाब पर गौर किया जाएगा। वज़ीर आज़म हाउस के तर्जुमान का कहना है कि सुप्रीम कोर्ट की जानिब से लिखे जाने वाले जवाबी खत में चीफ जस्टिस ने इंक्वायरी कमीशन कायम करने से इनकार नहीं किया, ना ही TOR अपोजिशन की मुशावरत से बनाने का कहा है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला अपोजिशन की बहुत बड़ी फतह है। अपोजिशन के मौक़िफ़ की तायद की। हुकूमत हमारे साथ बैठकर TOR बनाए। अपोजिशन रहनुमाओं खुर्शीद शाह, शाह महमूद कुरैशी और दीगर का चीफ जस्टिस के जवाब पर रद्द-ए-अमल। आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ से अफगान सफीर डॉक्टर उमर ज़खेल वाल की मुलाकात। दोनों एतराफ़ दहशतगर्दी के खिलाफ जंग की कोशिशें जारी रखने के अज़्म का इजहार। अमीर जमात इस्लामी बांग्लादेश मतियुर रहमान निज़ामी की फांसी काबिल मुज़म्मत है। हमारे जख्मों पर नमक पाशी के मुतरादिफ है। मामला इंसानी हुकूक कौंसिल में उठाएंगे। मशीर खारजा सरताज अजीज का सेनेट में इज़हार ख्याल। पाक एरिया के सरबरा एडमिरल ज़काउल्लाह का कहना है कि हमारे पड़ोस में एक हाकिमाना और जाबिराना सोच मुस्तहकम हो रही है। कौमी सलामती और खुद मुख्तारी को लाहक खतरात को नजरअंदाज नहीं कर सकते। पीपल्स पार्टी के रहनुमा राजा रियाज अहमद का तहरीक इंसाफ में शमूलियत का फैसला। राजा रियाज 20 मई को फैसलाबाद के जलसे में PTI में बाकायदा शमूलियत का ऐलान करेंगे। ऑपोजिशन सिर्फ इंतशार पैदा करना चाहती है। इमरान खान गन डालने के मास्टर हैं। पीपल्स पार्टी का पंजाब में वजूद खत्म हो चुका है। राजा रियाज का जाना इस बात का सबूत है। वजीर कानून पंजाब राना सनाउल्लाह की लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू। शाम के दारुल हुकूमत दमिश्क में इसराइली फिजाई हमले में हिज़्बुल्लाह के अहम कमांडर मुस्तफ़ा बदरुद्दीन हलाक हो गए। 69वें कांस फिल्म फेस्टिवल में हॉलीवुड फिल्म मिनी मॉन्स्टर्स के रेड कारपेट प्रीमियर का इनेकाद किया गया, जिसमें फिल्म की कास्ट ने तकरीब को 4 चांद लगा दिए। और PCB ने खिलाड़ियों की ट्रेनिंग के लिए फौजी ट्रेनर्स की खिदमत हासिल कर ली। क्रिकेटर्स का तरबियती कैंप कल से एबटाबाद में शुरू होगा। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। तफसीली खबरें जानते हैं इस कमर्शियल ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक और अब जानते हैं खबरों की तफसील। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर खुर्शीद शाह का कहना है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने हुकूमत के जवाबी खत में मुत्तफिका TORs बनाने का कहकर हमारे मौक़िफ़ की तायद की है। अपने रद्द-ए-अमल में खुर्शीद शाह का कहना था कि चीफ जस्टिस ने हुकूमत को जो खत लिखा है इसमें मुत्तफिका TORs बनाने और कानून साजी का कहा गया है। हम भी पहले दिन से यही कह रहे थे। अब चीफ जस्टिस ने मुत्तफिका TORs और कानून साजी का कहकर हमारे मौक़िफ़ की तायद की है, जबकि अवाम के सामने भी वाज़ेह हो गया कि अपोजिशन ने जो मुतालबात किए थे वो यक तरफा नहीं बल्कि दुरुस्त थे। खुर्शीद शाह का कहना था कि चीफ जस्टिस के इस मौक़िफ़ को किसी की फतह से मंसूब ना किया जाए। जिस दिन पाकिस्तान से करप्शन का खात्मा हो गया उस दिन पूरे मुल्क के अवाम की जीत होगी। अपोजिशन लीडर ने कहा कि हम किसी एक शख्स से वजाहत या एहतसाब का हरगिज़ मुतालबा नहीं करते,
کرپشن میں ملوث اور قومی خزانے کو نقصان پہنچانے والے ہر شخص کے خلاف کارروائی چاہتے ہیں اور ہر اس شخص کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے جس نے بینکوں سے قرضے لیے اور انہیں معاف کروایا۔ تحریک انصاف کے سینئر رہنما شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ چیف جسٹس کی جانب سے حکومت کے TORs مسترد ہو چکے ہیں، لیکن اپوزیشن اب بھی حکومت کو راستہ دینے کے لیے تیار ہے۔ حکومت کو چاہیے کہ وہ ہٹ دھرمی چھوڑے اور اپنے رویے پر غور کر کے سنجیدگی کا مظاہرہ کرے۔ ان کا کہنا تھا کہ حکومت اپوزیشن کے ساتھ مل بیٹھ کر متفقہ TORs تشکیل دے۔ عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید کا کہنا تھا کہ اب کھیل شروع ہونے والا ہے۔ حکومت نے پاناما لیکس پر تاخیری حربے استعمال کیے جس کی زد میں اب خود آ چکے ہیں۔ عوامی نیشنل پارٹی کے رہنما زاہد خان کا کہنا تھا کہ حکومت اور اپوزیشن مل کر TORs چیف جسٹس کو بھیجیں۔ اپوزیشن وزیر اعظم کا احتساب چاہتی ہے جبکہ حکومت اپوزیشن کے افراد کی تحقیقات کا مطالبہ کر رہی ہے۔ وزیر اعظم نواز شریف کا کہنا ہے کہ پاک چین تعلقات باہمی مفادات اور اصولوں پر مبنی ہیں۔ دونوں ممالک کے تعلقات طویل اور تاریخی ہیں۔ مستقبل میں دونوں ممالک کے درمیان تعاون مزید مضبوط ہوگا۔ اسلام آباد میں وزیر اعظم سے چین کے وفد نے چائنا ایرو اسپیس کارپوریشن کے ڈپٹی ایڈمنسٹریٹر کی قیادت میں ملاقات کی۔ ملاقات میں چینی کارپوریشن کے ڈپٹی ایڈمنسٹریٹر نے وزیر اعظم کے ویژن کو سراہا۔ اس موقع پر وزیر اعظم نواز شریف کا کہنا تھا کہ چین کے تعاون سے پاکستان کو بڑی صنعتوں کے قیام میں مدد ملی ہے، جبکہ پاک چین اقتصادی راہداری منصوبہ دونوں ممالک کے گہرے تعلقات کی عکاسی ہے جس پر پاکستان کی حکومت اور عوام چینی قیادت کی شکر گزار ہیں۔ مشیر خارجہ سرتاج عزیز کا کہنا ہے کہ امیر جماعت اسلامی بنگلہ دیش مطیع الرحمان نظامی کی پھانسی قابل مذمت ہے جسے انسانی حقوق کونسل میں اٹھائیں گے۔ مشیر امور خارجہ سرتاج عزیز نے سینٹ میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ مطیع الرحمان نظامی کی پھانسی قابل مذمت ہے جو ہمارے زخموں پر نمک پاشی کے مترادف ہے۔ بنگلہ دیش میں جماعت اسلامی کے 12 اکابرین پر مقدمے قائم کیے گئے، 5 کو پھانسی ہو چکی ہے اور 4 کے مقدمات زیر سماعت ہیں جبکہ 2 کی موت ہو چکی ہے اور 1 کو عمر قید کی سزا ہوئی۔ ان کا کہنا تھا کہ بنگلہ دیش حکومت نے 1974 معاہدے کی شق 15 کی خلاف ورزی کی۔ موجودہ حالات دونوں ممالک کے باہمی تعلقات میں رکاوٹ ہیں۔ ان پھانسیوں پر اسلامی دنیا میں ہیجان ہے۔ تمام انسانی حقوق کی تنظیموں نے بھی ان پھانسیوں کی مذمت کی ہے۔ سرتاج عزیز کا کہنا تھا کہ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات میں 2015 کے بعد سے کافی بہتری آئی تھی، لیکن امریکی کانفرنس کی جانب سے F-16 طیاروں کی خریداری کے لیے پاکستان کو دیے جانے والے فنڈز روکے جانے کے فیصلے کے بعد کچھ عرصے سے پاکستان اور امریکہ کے تعلقات ایک بار پھر تناؤ کا شکار ہیں۔ قومی کرکٹرز کے فٹنس مسائل ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے کھلاڑیوں کی سخت ٹریننگ کروانے کا فیصلہ کیا ہے۔ ایبٹ آباد کے بوٹ کیمپ میں کوچز کے ساتھ فوجی ٹرینرز بھی کھلاڑیوں کو مشق کروائیں گے۔ کیمپ کے لیے اعلان کردہ کھلاڑیوں کو رپورٹ کرنے کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ کرکٹرز کا بوٹ کیمپ ایبٹ آباد میں لگے گا۔ کیمپ دورہ انگلینڈ کی تیاریوں کا حصہ ہے جہاں کوچز کے ساتھ فوجی ٹرینرز بھی کرکٹرز کو ٹریننگ کروائیں گے۔ فیلڈنگ کوچ گرانٹ لیوڈن کی نگرانی میں کیمپ کے کھلاڑیوں کی روزانہ فزیکل فٹنس کے 3 سیشن ہوں گے جس میں دوڑ، ورزش، فیلڈنگ پریکٹس کے ساتھ فوجی ٹریننگ میں شامل ایکسرسائزز بھی کروائی جائیں گی۔ کیمپ کا دورانیہ 2 ہفتے کا ہوگا جس کے لیے فوجی ٹرینرز کی خدمات حاصل کر لی گئی ہیں۔ چیف سلیکٹر انضمام الحق کی سربراہی میں بنائی گئی سلیکشن کمیٹی پہلے ہی بوٹ کیمپ کے لیے کھلاڑیوں کا اعلان کر چکی ہے۔ اعلان کردہ تمام کھلاڑی کیمپ میں شریک ہوں گے جبکہ محمد حفیظ، عماد وسیم اور حارث سہیل نیشنل کرکٹ اکیڈمی میں ٹریننگ کے ذریعے فٹنس بہتر بنائیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے رسائی نیوز۔